بسم الله الرحمن الرحيم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعن عمر النبي صلى الله عليه وسلم قال ان للمساجد اوتادا الملائكه جلساؤهم ان غابوا يفتقدونهم وان مرضوا عادوهم وان كانوا في حاجه اعانوهم وعن عبد الله بن سلام رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ان للمساجد اوتادا هم اوتادها لهم جلساء من الملائكة لهم جلساء من الملائكة فإن غابوا سألوا عنهم وإن كانوا مرضى عادوهم وإن كانوا في حاجة أعانوهم وعنه رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما توطن رجل مسلم للمساجد للصلاة والذكر إلا تبشبش الله له كما يتبشبش اهل الغائب بغائبهم اذا قدم عليهم ارشاد فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان للمساجد اوتادا مسجدوں کے لیے حاضر باش نمازی بھی ہوتے ہیں جو بہت پابندی سے مسجد میں حاضری دیتے ہیں الملائکۃ جلساؤہم فرشتے ان کے ساتھ بیٹھتے ہیں جو مسجد میں پابندی سے نماز پڑھنے کے لیے اہتمام کرتے ہیں جاتے ہیں تو جب وہ مسجد میں جاتے ہیں تو فرشتے ان کے ساتھ ہم نشین ہوتے ہیں اس کے ساتھ فرشتے بیٹھتے ہیں اور فرشتوں کا ان سے اتنی دوستی اور اتنا تعلق ہو جاتا ہے ان غابو اگر وہ نہ آئیں کسی وجہ سے تو فرشتے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ان کو کہاں ہیں کتنی بڑی بات ہے جہاں لوگ لائق ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو وہ فرشتے اس کو ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں فرشتے اس کو لائق کرتے ہیں جو آدمی جمع مسجد میں جا کر جانے کا اہتمام کرتا ہے ان غابو یفتقدونہم اس کو ڈھونڈتے ہیں وَإِن مَرِضُوا عَادُوهُمْ اگر بیمار ہو جائے فرشتہ عیادت کرنے گھر پہ آتے ہیں اس کو وَإِن كَانُوا فِي حَاجَةٍ أَعَانُوهُمْ کوئی حاجت ہوتی ہے کوئی ضرورت ہوتی ہے کوئی مشکل پیش آتی ہے تو فرشتے مدد بھی کرتے ہیں تو کتنا بڑا ذریعہ ہے فرشتوں کی محبت لینے کا فرشتوں کی صحبت حاصل کرنے کا اور فرشتے آپ کی عیادت کے لیے ہیں اور اگر کسی مشکل میں پڑ جائیں ہر آدمی کسی نہ کسی مشکل میں ہوتا ہے تو مسجد میں جانے کا اہتمام کرنا چاہیے دیکھیے میں کہتا رہتا ہوں کہ دین کا بہت بڑا حصہ ایسا ہے کہ طلبہ کے لیے اس پہ عمل کرنا بہت آسان ہے تو اس قسم کی احادیث پہ عمل کرنا آپ کے لیے کتنا آسان ہے تو نماز کا مسجد میں جماعت کا اہتمام کرنا چاہیے دوسری روایت میں یہ ہے کہ جو شخص بھی پابندی سے مسجد میں جانے کا اہتمام کرتا ہے نماز کے لیے اور ذکر کے لیے اور یہ جو آپ ذات اپنی تکرار کے لیے مطالعے کے لیے سبق کے لیے جاتے ہیں یہ بھی ذکر اللہ ہے یہ بھی ذکر اللہ ہے تو آپ کے لیے آسانی کتنی ہے الا تبشبش اللہ له كما يتبشبش اهل الغائب بغائب اذا قدموا عليه جب آدمی پابندی سے مسجد میں جانے کا اہتمام کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے جانے سے ایسے خوش ہوتے ہیں جیسا کہ سفر پہ جانے والا آدمی اپنے گھر واپس لوٹتا ہے گھر والے خوش ہوتے ہیں اس ایک دم اس کے لیے استقبال کرتے ہیں کھڑے ہوتے ہیں سارے لوگ ملتے ہیں گلے لگاتے ہیں اس کو اس لیے مسجد میں جانے کا اہتمام کرنا چاہیے وہ جو حدیث شریف میں آتا ہے سات لوگ ایسے ہیں جو عرش کے سائے میں ہوں گے یوم لا ظل الا ظل سبعۃ یظلهم اللہ فی ظلی یوم لا ظل الا ظل امام عادل وشاب نشأ فی عبادۃ اللہ ورجل قلبه معلق بالمسجد خرج منه حتى يعود اليه اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے تو یہ اس حدیث کے بعد اب لوگوں کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے فرشتوں کی صحبت کا فرشتوں کی محبت کا اور فرشتے آپ کو پسند کریں گے آپ سے محبت کریں گے آپ کے ساتھ بیٹھیں گے اور آپ نہیں آئیں گے تو آپ کا انتظار کریں گے ڈھونڈیں گے آپ کو اور اب بیمار ہوں گے تو آپ کے گھر پہ جا کے آپ کی عیادت کریں گے کوئی مشکل ہوگی پریشانی ہوگی کوئی حاجت ضرورت ہوگی تو وہ مدد کریں گے تو دیکھیے کیسا ہمارا دین ہے اللہ تعالیٰ نے کیسے ہمیں دین عطا فرمایا ہے آپ کہیں گے کہ ہمیں تو کبھی کوئی فرشتہ نہیں آیا ہمارے پاس عیادت کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے فرشتے آتے ہیں آپ کو نہیں پتہ چل جاتی آپ کی آپ کا مسئلہ ہے نبی صادق نے خبر صادق دی ہے اور مستند راویوں سے خبر پہنچی ہے یقیناً فرشتے آتے ہیں اور اگر فرشتے نازل نہ ہوتے تو اتنے بڑے طوفان میں آپ لوگ پڑھ سکتے تھے
पूरी दुनिया अपने मुंह फाड़े खड़ी है अपने लाओ लश्कर के साथ फितनों में, तो आप लोगों को अल्लाह ताला ने तो तौफीक अता फरमाई है, आप लोग बहुत बड़े बड़े कारोबार भी कर सकते हैं, काम भी कर सकते हैं। तो यहाँ जो आप लोग रुके हुए हैं, ये फरिश्तों ने आपका आपको दिलों को थामा हुआ है। الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه, जो ربنا الله कहते हैं और फिर उस पर डट जाते हैं तो उन पे फरिश्ते नाजिल होते हैं दुनिया में। अल्लाह तखाफ़ु वला तहज़नु, परेशान नहीं होना, गमगीन नहीं होना। वअबशिरू बिल जन्नति अल्लती कुंतुम तुअदून, जन्नत की बिशारत देते हैं, ये कुरान है। आप कहेंगे मुझे तो किसी दिन भी बिशारत नहीं थी, यही तो ईमान बिलगैब है। डॉक्टर के कहने पर आप ईमान ले आते हैं, मशीनों के कहने पे कि मशीन ने ये रिपोर्ट दी उस पर ईमान ले आते हैं, और बड़ी बड़ी चीज़ों पे आप यकीन कर लेते हैं। तो अल्लाह ताला क्या फरमान है, और फरमाया नहनु औलियाउकुम फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरा, फरिश्ते नाजिल होते हैं और कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, घबराओ नहीं। तो ये जो इस्लाम के लिए लोग कुर्बानी देते हैं, जाने देते हैं, जिहाद करते हैं, क़िताल भी सबीला करते हैं और रातों में उठते हैं, तालीम हासिल करते हैं इतनी मुश्किलात में, ये अल्लाह ताला की तरफ से फरिश्तों का नज़ूल होता है उसके दिल पर, और अल्लाह ताला उसके दिल को थाम लेते हैं, फरिश्ते उसको तसल्ली देते हैं, हौसला अफजाई करते हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।